الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأكمل التسليم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم. ایک بار عقیدت کے ساتھ درود پاک ورد کر لیں. اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد مبارك وسلم، صلاة و سلام رسول الله و بارك وسلم الله تعالى عليه وسلم. رفقان گرامی، عزیزان ملت، مسلک اعلی حضرت کے بارے میں مجموعی طور پر جتنے بھی بیانات آپ کے سامنے آئے ان تمام بیانات کی میں تصدیق کرتا ہوں. الحمدللہ میں خود اس کا پابند ہوں، اور میں اپنے نئے علماء میں کچھ اپنے سامنے تو سختی اور اپنے پیچھے نرمیاں بھی دیکھتا ہوں، جس کی وجہ سے میرا دل انقباض کا شکار ہو جاتا ہے. میں ان علماء سے کہتا ہوں کہ آپ میری طرح ہو جائیے. سبحان اللہ، میں بچپن سے جس حال پر اپنے آپ کو حفاظت کے ساتھ رکھے ہوئے ہوں کہ مسلک اعلی حضرت سے سرے جنبش نہ ہو سکے، جی اس طریقے پر میں چاہتا ہوں کہ میرے تمام شاگرد اور شاگردوں کے شاگرد اور ان کے بھی شاگرد سب کے سب میرے ساتھ اس پلیٹ فارم پر مضبوطی سے قائم رہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ نہ سمجھیں کہ آپ مجھے اگر دھوکے میں رکھیں گے تو میرا رب بھی آپ کے دھوکے سے اطلاع نہ پائے گا. اس کے سامنے لا یخفی علیہ شیء، اللہ تعالی کے سامنے کوئی چیز پوشیدہ نہیں، بے شک. اور اس بات کا اعتقاد آپ سب کو ہے اور کافروں کو بھی ہے کہ ایک دن مرنا ہے. بے شک کوئی بھی اس دنیا میں ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آیا، سب کو جانا ہے. جانے کے بعد یہ سوال کوئی فرشتہ نہیں کرے گا کتنا کمایا، کتنا کھایا، کتنا بانٹا، کتنا چھانٹا، یہ سب کچھ نہیں سوال ہوگا. سوال ہوگا آپ کے ایمان کا. جی بے شک. آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، القبر اول منزل الاخرہ، آخرت کی سب سے پہلی منزل قبر ہے، جو اس میں نجات پا گیا وہ آگے اور زیادہ نجات پائے گا، اور جو اس میں پھنس گیا جتنا زیادہ پھنسا ہے آگے ہر منزل میں اس سے زیادہ پھنسے گا. تو اس لیے ذرا یہ اعتقاد اپنے سامنے رکھیں کہ قبر سے سب کو گزرنا ہے، اور قبر کا یہی مطلب نہ سمجھ لیجئے گا کہ قبر وہ مٹی ہے جس کے نیچے ہم دفن ہوتے ہیں، وہ سمندر بھی ہے جس میں آدمی ڈوب جاتا ہے،
وہ جانور بھی ہے جسے شیر کھا کے پیٹ میں رکھ لیتا ہے, وہ سب قبر ہے. اس لیے لوگوں کا سوال, لوگوں کے ایمان کا سوال اسی شریعت, شریعت مصطفی کے ساتھ خاص ہے, اور اس میں اعزاز آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصود. جن لوگوں نے امام جلال الدین سیوطی علی رحمہ کی کتاب کشف الصدور فی احوال القبور کا مطالعہ کیا ہوگا ان کو اچھی طرح معلوم ہے, جب قبر کا سوال اسی امت کے ساتھ خاص ہے تو اسی حساب سے آپ سب کو تیاری رکھنی چاہیے, اپنی عزت سمجھنا چاہیے اس میں کہ الحمدللہ رسول پاک کے بارے میں یا ان کے نبی کے بارے میں کسی امت سوال نہیں ہوا قبر میں, اور اس امت سے نبی پاک کے بارے میں سوال ہوگا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سمجھ میں آئی نا. اور یہ بات بھی یاد رکھو کہ اللہ نے فرمایا یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, ایمان والوں ہی کو اللہ تعالی قبر میں قول ثابت پر قائم رکھے گا. سب موت کے بعد بھول جائیں گے مگر اس وقت یاد دلائے گا میرا رب جلیل. اس لیے آپ اپنے ایمان کی حفاظت کرو. منافق بھی جائیں گے قبر میں مگر ان کو سوال کا جواب نہ آئے گا, ہاں ہاں لا ادری, ہائے ہائے میں تو اس کا جواب سمجھ ہی نہیں پا رہا کہ کیا. اس لیے رفیقان ملت اعلی حضرت رضی اللہ عنہ نے ہم لوگوں کو یہ درد کیا کہ تیرے غلاموں کا یا رسول اللہ, تیرے غلاموں کا سبحان نقشے قدم ہے راہ خدا, وہ کیا بھٹک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے. سبحان اللہ, کسی آدمی کو اس شعر پر بہت زیادہ انقباض محسوس ہوتا ہے کہ اعلی حضرت نے یہ کہہ کیوں لکھ لیا کہ قادری کر قادری رکھ لے قادریوں میں اٹھا قطرے عبد القادر قدرت ما کے واسطے. ارے یہ کہنا چاہیے تھے مسلمان ہوں مسلمان رکھ اور اسلام ہی پر موت دی. وہ شخص قادریت کو سمجھ ہی نہ سکا کہ اسلام کی جامعیت غوث اعظم کے دامن کرم. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس لیے میں حضرت قادری شریعہ سے جس قدر محبت کرتا ہوں, حالانکہ عمر میں درس و تدریس میں میں بہت پہلے سے مگر میں پیر کی طرح ان کی عزت کرتا رہا. کیوں؟ صرف اس لیے کہ میں نے دیکھا کہ اعلی حضرت کا جلوہ ان میں دکھا. واہ سبحان اللہ. اور جو ان کی تعلیم پر عمل پیرا ہو گیا اس کے لیے ضمانت ہے کہ نجات ملے گی. حضور تاج الشریعہ بد مذہبوں سے تو بے تعلق رہتے ہیں مگر جو فتویٰ سرکار مفتی اعظم کا ہوتا اس سے بھی انحراف کرے منہ پسند نہ کرتے. ذرا سوچیں دبئی میں ایک بہت بڑے بزرگ حضرت شیخ حداد عربوں کے ایک سنی کی ان کے ہاں روز آنا لگا رہا. حضور سرکار تاج الشریعہ کا انہوں نے کچھ ذکر کسی سے سنا, زیارت کے لیے شہنواز کی طرح آئی
پھر آپ کو دعوت کی بڑی پرتکلف دعوت اور آپ کی آمد کے لیے بہت بڑا اہتمام انہوں نے دعوتوں کا کیا. تشریف لے گئے سرکار تاج شریعہ علی رحمت و رضوان. اب وہاں کھانے پینے کے بعد اور کچھ گفتگو وغیرہ کا وقت جب ختم ہوا تو نماز کا وقت ہوا. حضرت نے فرمایا کہ میں اپنی قیامگاہ پہ نماز پڑھوں گا. انہوں نے کہا نہ, آپ کو یہاں نماز پڑھنی بھی ہے پڑھانی بھی. فرمایا آپ حضرات پڑھ لیجئے, میں اپنی نماز الگ پڑھوں گا. اب ذرا فتوے کی اہمیت دی. انہوں نے کہا آخر کیا گزر ہے آپ کو یہاں نماز پڑھانے سے؟ کہا نہ میں مائک پر نماز پڑھتا ہوں نہ پڑھتا. جی سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے نزدیک مائک پر نماز پڑھانے والے کی بھی نہیں ہوتی, پڑھنے والے کی کیا. جی تو شیخ حضرات فرماتے ہیں بس اتنی کی بات ہے, ہٹاؤ مائک شیخ کے پیچھے نماز جی سبحان اللہ مائک کے پیچھے نماز پڑھے. جی زندہ باد. ذرا سوچو حضرت کس طرح سے اپنے فتوے کا اعلان کرتی اور اس پر عمل کرنے کے لیے کس طرح سے رغبت کرتے. چلو کم سے کم ہر روز میں سے ایک دن تو مائک ہٹوا کر یہ ثابت کر دیا کہ شیخ حداد نے حضرت تاج شریعہ کے فتوے کو جو سرکار مفتی اعظم کا فتوا اس فتوے کو شیخ حداد سے بھی منوا لیا. یہ پیروں کے پیر ہیں, پیروں کے پیر ہیں حضرت سیدی تاج شریعہ علی رحمہ. سبحان اللہ. وقت ختم ہو گیا اور کل کا وقت شروع ہو رہا ہو گیا اور میری بھی زندگی کا نہ معلوم وقت ختم ہو گیا یا کیا باقی. اللہ تعالی جب تک مجھے باقی رکھے اس وقت تک مطلق اعلی حضرت کی خدمت لیتا رہے دمے واپسی تک اللہ تعالی یہ کام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حضور شاہزادے تاج شریعہ یہ قاضی القضاۃ فی الہند آپ کا بھی خطاب اگر نہ ہوا تو اس عرس کا حصہ نہ تمام رہے گا. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ کل شریف وقت پر کر لیا جائے اگرچہ اس میں بھی 3 منٹ دیر ہو گئی اور اس کے بعد آپ سب لوگ اپنی اپنی نشست پر جمے رہتے اور چند کلمات حضرت شاہزادے تاج شریعہ اور بلکہ یہ قاضی القضاۃ فی الہند کے کلمات سے آپ لوگ مستفید.